سال کی نئی زندگی کی ابتدا اللہ کے اطاعت اور نیکی سے کرو ہر بھائی اپنے کبیرہ گناہوں پر نادم ہو کر پچھلے پر توبہ کرے آگے کے لیے اللہ تعالیٰ سے توفیق مانگے استقامت مانگے اللہ کی راہوں میں جاؤ تبلیغ میں پھرو اگر اپنی توبہ کو پکا کرنا ہے پختہ کرنا ہے اللہ کی راہوں میں پھرو تب جا کر وہ ایمان کی شمع فروزہ ہوگی ورنہ چند آنسو بہا کر پھر وہی ڈگر وہی چال وہی دن وہی رات اگر زندگی کے دھاروں کو بدلنا ہے ماحول بدلو نکلو اللہ کی راہوں میں چار چار مہینے چلے تین دن میں تو اس جمعے میں کہا کرتا ہوں صرف تین دن پابندی سے لگاتے رہو صرف تین دن کا پابندی کے ساتھ ایک سال تک پورا کرو دیکھو کہ زندگی میں انقلاب آ جائے گا ساری زندگی اس کو نبھاؤ کل جب مرو تو اللہ ہم سے راضی تو ہو ایسا نہ تو ہو کہ میرے بھائیو باطل کی چوکھٹ پہ سجدہ کرنے والوں کے ساتھ ہمیں بھی کھڑا کر دیا جائے کم از کم کوشش تو کریں کہ یا اللہ تجھے راضی کرنے والوں کے پیچھے ہم بھی چلتے رہے نہ پہنچ پائے موت آ گئی تو اللہ پہنچے ہوں میں شمار فرما لے گا تو پچھلی پر توبہ تو کرو نا بھائی توبہ کرتے ہو نا ایک دفعہ کہہ دو یا اللہ میری توبہ ایک دفعہ اور کہہ دو یا اللہ میری توبہ ایک دفعہ اور کہہ دو یا اللہ میری توبہ ان کی قربانیاں دیکھو جنہوں نے سب کچھ قربان کیا میں تو صرف یہ کہہ رہا ہوں نافرمانی سے توبہ کرو وہ تو جان کی بازی دے گئے لے لو کیا کرو گے موت ہی تو ہے چلو لیکن ہاں میں تو یہ کہوں بھائی حرام چھوڑ جھوٹ چھوڑ دے ماں باپ کی نافرمانی چھوڑ دے نماز کی سستی چھوڑ دے زکوٰۃ کی سستی چھوڑ دے کبیرہ گناہوں کے قریب نہ جائیں جو یہ کرے گا اللہ اسے چمکائے گا